ذالک، یہ تم نے سن لیا، یہ احکام تم نے سن لیے. ومن یعظم شاعر اللہ، پھر سن لو، جو اللہ کے شاعر کی تعظیم کرے گا، فإنها من تقوی القلوب، تو یقیناً یہ دلوں کے تقوی کی بات ہے. ان تمام چیزوں کی ہم پڑھ چکے ہیں سورہ بقرہ میں، ان الصفا والمروہ من شاعر اللہ، بیت اللہ شعیرہ ہے اور وہ مقام ابراہیم شعیرہ ہے، صفا اور مروہ جو ہیں شعیرہ ہیں. شعیر وہ چیز ہے کہ جس سے اللہ تعالیٰ کی بندگی کا شعور پیدا ہو، ان کے ساتھ وہ چیزیں وابستہ ہیں، وہ تاریخ ان کی ہے کہ جس کے حوالے سے پھر یہ کہ اللہ تعالیٰ کا شعور جو ہے انسان کے اندر پیدا ہوتا ہے، اس کی ذات کا، صفات کا.